बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आप देख रहे हैं मुबशर लकमान चैनल। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम सॉरी, कल मैं अपलोड नहीं कर सका, कोई टेक्निकल इश्यूज हो रहे थे मेरे लैपटॉप में एंड आई कुड नॉट डू द नीडफुल। और अब यह है कि बहरहाल एक न्यूज़ थोड़ी सी पुरानी हो गई, लेकिन आपको बताऊं कि चाइना में शी जिनपिंग के खिलाफ बगावत हो गई है। यानी ये कहा जा रहा है, बता रहे हैं हमें गैर मुल्की मीडिया जो है, क्या CIA ने बीजिंग में भी जाल बिछा लिया और हिजबुल्लाह के नए सरबराह की ईरान में हलाकत हो गई है। तो ईरान को वेनेजुएला मत बनाओ, टर्की ने अमेरिका को खबरदार कर दिया। भारत का यौम जमहूरिया अकलियतों पे भारी पड़ गया। यूरोप, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका में सिख बरादरी के बहुत ही सख्त मुजाहरे। आप देख रहे हैं मुबशर लकमान चैनल, इसको सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा। मैं आपको बताऊं कि हफ्ते की शाम खबर आई थी कि चाइना के ताकतवर तरीन जनरल और सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के वाइस चेयरमैन जनरल जोंग बोशिया जो हैं, उनको इंटेलिजेंस हुकाम ने गिरफ्तार कर लिया। मीडिया और सोशल मीडिया पे भी यह दावा किया जा रहा है कि जनरल जोंग जो हैं, इन पे चाइना के जौहरी हथियार से मुतल्लिक अहम टेक्निकल डेटा अमेरिका को मुंतकिल करने का इल्ज़ाम है। अब दूसरे लफ्ज़ों में ये सीधा सीधा गद्दारी का केस है। तो जो वेस्टर्न मीडिया है और इंडियन मीडिया, तो इस सारे खेल में उसको अमेरिकन फुटप्रिंट्स नज़र आ रहे हैं और दावा ये हो रहा है कि CIA चाइना को फौजी और सियासी अशराफिया के अंदर अपना नेटवर्क बड़ी कामयाबी से चला रही है। लेकिन मेरी चुड़ैल बता रही है कि भारतीय और मगरबी मीडिया के ये दावे महज क्या सराहियां हैं और अभी तक चाइना में सरकारी सतह पर किसी बगावत को कुचलने या किसी गैर मुल्की या अमेरिकन नेटवर्क का सुराख लगाने का कोई दावा नहीं हुआ। असल में जनरल जोंग जो हैं, ये सदर शी जिनपिंग के इंतहाई बाएतमाद और करीबी साथी इनको तस्वुर किया जाता था, इसलिए इनकी गिरफ्तारी को गद्दारी के साथ जोड़ने की कोशिश की जा रही है। दरअसल इन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने अपने ओहदे और इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया और वॉल स्ट्रीट जर्नल ने भी चाइना के वजारत कौमी दफा के हवाले से रिपोर्ट किया है कि जनरल जोंग जो हैं, नज़्म ज़ब्त और कानून की संगीन खिलाफ वर्जियों की उनके ऊपर तहकीकात कर दी गई हैं। मैं आपको बताऊं कि चाइना का जो इंटरनल सिस्टम है ना, ये डिसिप्लिन के मामले में तो इंतहाई सख्त है और इसमें कोई मामूली सी भी गफलत तो कोताही बर्दाश्त नहीं होती है। करप्शन के खिलाफ तो ज़ीरो टॉलरेंस है। इससे पहले भी चाइना में कई ताकतवर तरीन ओहदेदारों जो हैं, ओहदेदारान को इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल और करप्शन पे कड़ी सजाएं मिल चुकी हैं। तो जनरल जोंग जो हैं, उनके खिलाफ अभी तहकीकात का अमल जारी है। उसके बाद मुकदमा चलेगा, फिर सजा सुनाने की बारी आएगी। मुकदमे का कोई फैसला सामने आने तक ये कहना कि वो CIA के एजेंट थे, मेरे ख्याल में ज़रा ज़्यादती है। गैर मुल्की इशारों पे तो सदर शी जिनपिंग का तख्ता उलटने वाले थे या उन्होंने कोई एटमी राज अमेरिका के हवाले किए। आने वाले दिनों में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तब तक हमें हर किस्म की क्यासराई से परहेज करना चाहिए। अमेरिका का बहरी बेड़ा जो है USS अब्राहम लिंकन, वो खलीज फारस में पहुंच चुका है और अमेरिकन सेंटकॉम ने इसकी फुटेज भी जारी कर दी है। तो ईरान के खिलाफ इस महाजराई में नेटो भी शामिल हो गया और अब बताया जा रहा है कि बरतानवी लड़ाका तैयारे भी धड़ाधड़ इसराइल और उर्दन में लैंड कर रहे हैं। तो अमेरिका ने जिस पैमाने पर अपने फौजी असासे मिडल ईस्ट से मुंतकिल किए हैं, उसे देखते तो यूं लग रहा है कि अब बातचीत का वक्त खत्म हो चुका है और पसे पर्दा जारी मुज़ाकरात अब किसी वक्त भी खत्म हो जाएंगे। तो टर्क वज़ीर ख़ारजा ने अमेरिका को खबरदार किया कि ईरान को वेनेजुएला मत बनाओ, क्योंकि ईरान ना तो वेनेजुएला की तरह कमज़ोर है, ना ही अपने दिफा से काफिल। How do you feel about the prospect of American intervention in Iran? Because that's come across several times, not just in the first administration, but now in the second. There has been that suggestion. Well, I would advise my American friends don't. तो इस बात में कोई शक नहीं है कि इजराइल ईरान में वेनेजुएला वाला ऑपरेशन चाहता है। उसकी पहली तरजीह सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी की गिरफ्तारी है, लेकिन सवाल यह है कि आयतुल्लाह खामेनी की गिरफ्तारी या कत्ल से ईरान में क्या रजीम चेंज का ख्वाब हकीकत में बदल जाएगा? इनके ठिकाने के बारे में चंद करीबी साथियों के सिवा तो किसी को मालूम नहीं है। एक लम्हे के लिए हम फर्ज कर लें कि इजराइल या अमरीकी फौज उन तक पहुंच जाती है, तो फिर क्या होगा? मैं आपको बताऊं, ईरान की रहबर काउंसिल ने इसकी पूरी तैयारी कर रखी है। अली खामेनी की अदम मौजूदगी की सूरत में रहबर काउंसिल फौरी तौर पर नए आयतुल्लाह का तकर्रुर करेगी और मामला फिर वहीं आप पहुंचेंगे जहां से शुरू हुए थे।
آپ ایران کے سرکاری میڈیا کو دیکھیں، پاسداران انقلاب کی قیادت کے انٹرویو سنیں، ایرانی پارلیمنٹ میں کی جانے والی تقریروں کا جائزہ لیں، تو پتہ چلتا ہے ایرانی قیادت کا سارا زور اس وقت چین آف کمانڈ کو برقرار رکھنے پہ ہے. یعنی اگر ایک گیا تو دوسرا فوراً اس کی جگہ آ گیا. تو ان حالات میں اگر کوئی بیرونی حملہ ہوتا بھی ہے تو یقینی طور پہ یہ جنگ پہ لمبی ہوگی. اس کا نتیجہ ایک ہولناک تباہی کے سوا تو کچھ نہیں ہونا. اور یہی بات اس خطے میں موجود امریکہ کے تمام دوست ممالک اسے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن نیتن یاہو جنگ شروع کرنے کا تہیہ کر چکا ہے. آج اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد بڑے فخر کے ساتھ دعویٰ کر رہی ہے کہ اس کے ایجنٹس نے ایران میں موجود حزب اللہ کے نئے سربراہ شیخ نعیم قسیمی کو قتل کر دیا. تو اگر ایران کا سرکاری میڈیا اس کی تردید کر رہا ہے، لیکن اسرائیلی میڈیا کی خبروں کے تجزیے سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ نہ کچھ تو ہے. تو میں نے ہفتے کے روز آپ کو بتایا تھا کہ سینٹ کام کے کمانڈر اس وقت تل اویو میں موجود ہیں، اور نیتن یاہو نے اس بات پہ قائل کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ اگر مڈل ایسٹ کے ممالک ایران کے خلاف جنگ کی مخالفت کر رہے ہیں اور کسی قسم کی مدد کرنے سے انکار کر رہے ہیں تو آپ براہ راست اسرائیل سے اٹیک شروع کر دیں. مجھے تو یہ نہیں پتا کہ یہ جنگ چھڑ گئی تو ایران کا مستقبل کیا ہوگا، لیکن ایک بات میں آپ کو لکھ کر دے سکتا ہوں کہ ایران اس بار اسرائیل کو نہیں چھوڑے گا. میزائلز تیار ہیں، ٹارگٹ لاک ہیں. اسرائیل کا کوئی شہر، کوئی ملٹری سائٹ، کوئی بندرگاہ، کوئی گریڈ سٹیشن محفوظ نہیں رہے گا. اور ایران تباہ ہوا تو بربادی وہاں پہ بھی ہونی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پورا خطہ اس جنگ کے آفٹر شاکس کو بھگتے گا. تو بھارت نے اپنے یوم جمہوریہ پہ آج جنگی مشینری کی بڑی فخریہ انداز نمائش کی ہے، اور دہلی میں انڈین ایئر فورس کی جس فارمیشن نے فلائی پاس کیا اس میں رافیل طیاروں کے وہ پائلٹس بھی تھے جنہوں نے آپریشن سندور میں حصہ لیا. آپ دیکھیں کہ 7 مئی 2025 سے لے کے 26 جنوری 2026 تک پاکستان کہاں سے کہاں پہنچ گیا، اور بھارت ابھی تک آپریشن سندور کی شرمندگی مٹانے کی کوشش کر رہا ہے. تو اس شرمناک مہم جوئی کا ماسٹر مائنڈ بھارت کا پردھان منتری نریندر مودی ہے، لیکن اب آج تک اس میں صدر ٹرمپ کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں ہوئی، اور وہ ایسی کسی عالمی کانفرنس میں نہیں گیا جہاں پریزیڈنٹ ٹرمپ موجود تھے. حتیٰ کہ پچھلے دنوں اب ڈیوس میں غزہ بورڈ آف پیس کی تشکیل ہوئی تو مودی نے اس تقریب میں شرکت کی دعوت قبول کر لی، لیکن اپنی جگہ اپنے ایک نمائندے کو وہاں بھیجا. کیوں؟ کیونکہ اس کو ڈر ہے کہ جس روز وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ کہیں کھڑا ہو گیا، اسی روز پریزیڈنٹ ٹرمپ اس کا ہاتھ کھڑا کر کے دنیا کو بتا دیں گے کہ یہ وہ بھائی صاحب ہے جن کے 8 طیارے پاکستان نے گرائے تھے. اور خبر یہ ہے کہ بھارت میں بسنے والی سکھ برادری نے پوری دنیا میں بھارت کی یوم جمہوریہ کو یوم سیاہ کے طور پہ منایا. آسٹریلیا کے شہر میلبورن میں سکھ برادری نے احتجاجی مظاہرہ کیا. کروشیا میں بھارتی سفارت خانے کے بعد لہراتا ترنگا سکھ برادری نے اتار پھینکا. انگلینڈ، کینیڈا اور امریکہ میں سکھوں نے سڑکوں پہ نکل کے بھارتی مظالم کے خلاف احتجاج کیا. سکھ فار جسٹس نامی آرگنائزیشن نے اس بات پہ باقاعدہ انعامی رقم کا اعلان کر دیا کہ یوم جمہوریہ کے دن جو شخص پنجاب کے گورنر کو پرچم کشائی سے روکے گا اسے 11 کروڑ روپے انعام دیا جائے گا. سنیں ذرا. 11 ਕਰੋੜ ਖਰਚਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ. ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ ਸਿੱਖਸ ਫਾਰ ਜਸਟਿਸ ਦੇ ਨਾਲ. 26 ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਤੇ ਭਾਂਡਵਾਨ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ. اصل میں بھارت میں پائی جانے والی ہندو انتہا پسندی کا نشانہ صرف مسلمان نہیں ہے. سکھ، عیسائی، حتیٰ کہ دلت بھی ہندوؤں کے ظلم و ستم کا شکار ہیں. آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ لیں کہ شیطان مودی کا ایک چیلا کس طرح ایک بوڑھے سکھ پہ تشدد کر رہا ہے اور اسے دلی سے نکل جانے کو کہہ رہا ہے. میں آج بھارتی پنجاب کے سی ایم بھگوت مان کا ایک ویڈیو کلپ دیکھ رہا تھا. بھگوت مان ایک سابق اداکار اور کمیڈین ہے، لیکن دیکھیں آج وہ بھی اس بات سے بہت پریشان ہے کہ پنجاب کے پاس تو اپنا کوئی دارالحکومت ہی نہیں ہے. وہ پوچھ رہا ہے کہ امرتسر اور لدھیانہ کو چھوڑ کے انہیں چندی گڑھ میں کیوں بسایا گیا. میں ایک بات یہاں واضح کر دوں، کسی بھی صوبے کا دارالحکومت اس کی ثقافتی شناخت کا آئینہ ہوتا ہے، لیکن چندی گڑھ صرف پنجاب کا ہی نہیں بلکہ ہریانہ کا بھی دارالحکومت ہے. اسے تو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بھگوت مان آج اپنے لوگوں سے چندی گڑھ بچاؤ تحریک شروع کرنے کے لیے اپیل کر رہا ہے. بھارت میں کانگریس کی حکومت تھی تو اس نے سکھ برادری کی مذہبی شناخت مٹانے کی کوشش کی، اور آج بی جے کی حکومت ہے وہ سکھوں کی معیشت تباہ کرنے اور شناختی ختم کرنے کی کوشش کر رہی ہے. تو خالصتان تحریک اصل میں بھارت کی انہی سازشوں کا رد عمل ہے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ انشاءاللہ ایک دن خالصتان بنے گا اور ہمارا ہمسایہ ملک ہوگا.
آپ بھی اس دعا میں شریک ہوں. اپنا خیال رکھیں. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.